हेलो, हाउ आर यू? माय नेम इज़ शाहिद इरशाद। आज इस स्टोरी के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। इस वक्त वो सोशल मीडिया पे बहुत टॉप ट्रेंड बनी हुई है। हर तरफ उसी की इस टाइम चर्चे हैं, ख़ासतौर पे पाकिस्तान में। जिस वाक़े का मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूँ वो एक पाकिस्तान का वाक़या है, लाहौर सिटी का। 24 अगस्त, शाम की भट्टियाँ। सुबह 7 बजे कुछ बच्चे ग्राउंड में मैच खेलने के लिए जाते हैं। वो वहाँ पे जाते हैं और वहाँ पे वो थोड़ा सा आगे ग्राउंड में देखते हैं कि कुछ काली सी राख टाइप कुछ पड़ा होता है, क्योंकि वहाँ वो डेली रूटीन से मैच खेलते हैं। लेकिन उस दिन वहाँ पे कुछ काला सा जला हुआ कुछ पड़ा होता है। जब वो थोड़ा सा आगे उस पर गौर से देखते हैं, वो भाग जाते हैं। उनके भागने की क्या वजह होती है? वो क्यों भागते हैं इतना खौफजदा होकर? और लोगों को इकट्ठा करके ले आते हैं। जब वो सारे लोग आके देखते हैं तो उनके लिए एक सरप्राइज था वहाँ पे। वो और कुछ नहीं, वो एक गली सड़ी हुई डेड बॉडी थी। इतनी हॉरिबल कि उसका एक कान कटा हुआ था, जबड़ा टूटा हुआ था, नाक टूटा हुआ था और स्कल भी ऊपर से दबा हुआ, यानी वो भी टूटा हुआ था। इतनी खौफनाक बॉडी को देख के वो सारे चीखना शुरू हो जाते हैं और वो एक खौफ की अलामत बन जाती है वहाँ पे। वहाँ पे खड़ा मजमा जो लोग थे वो हेल्पलाइन 15 पे कॉल करते हैं और वहाँ के करीबी पुलिस स्टेशन मंगा मंडी पुलिस को अतला दी जाती है और पुलिस फ़ौरन उस जगह पे आ जाती है और पाती है कि एक डेड बॉडी पड़ी हुई है जिसका बेमाना तरीके से कत्ल किया जाता है। आखिर सवाल ये कि ये डेड बॉडी थी किसकी? सब यही सोच रहे होते हैं कि ये डेड बॉडी किसकी है। ये डेड बॉडी एक जवान लड़के की थी। अब पुलिस जुड़ जाती है और इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करती है। वो सारी जगह पता कराती है कि कोई मिसिंग रिपोर्ट तो नहीं है। आखिरकार एक जगह लाहौर सिटी से पता चलता है एक मिसिंग रिपोर्ट है, वो भी जवान लड़के की, मैच हो रहा होता है। पुलिस उनके लवाहिकीन यानी उनकी फैमिली को कॉल करती है और कहती है कि आओ और देखो कहीं ये आप लोगों की फैमिली मेम्बर्स तो नहीं है। जो डेड बॉडी थी वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से गल सड़ रही थी। उसके बाद जो वो फैमिली होती है वो आती है और वो शनाख्त करने के लिए जब पहुंचती है तो उनकी चीखें निकल जाती हैं। वो सारे रोड पे फैल जाते हैं और पूरे तरीके से रोना शुरू हो जाते हैं। चीख चीख के उनका बुरा असर हो जाता है और एट लास्ट ये उन्हीं की फैमिली मेम्बर था। आखिर क्या हुआ था इसके साथ? इस शख्स की शनाख्त रहीस नामी शख्स से हुई थी। रहीस डिलीवरी बॉय। जब इसकी इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट होती है, पोस्टमार्टम इसका जो होता है उसमें ब्रंडली तरीके से इसको मारे जाने की चीज़ें सामने आती हैं। इसको पहले राड से मारा गया, उसके बाद इसका स्कल तोड़ा गया, उसके बाद इसके दांत, इसकी नाक, इसका एक कान काटा गया। इसको बहुत बेरहमी तरीके से मारा गया था। इसका जायज़ा लेने के लिए अब पुलिस जो थी वो जुट गई थी बहुत ज़्यादा, क्योंकि एक अंधा कत्ल था ये। इसके बाद वही तरीक़ेकार स्टार्ट होता है जो कि फ़ोन कॉल्स के बारे में होता है। पुलिस फ़ोन कॉल ट्रेस करना शुरू हो जाती है। तकरीबन 8-9 कॉल ट्रेस करते हैं लेकिन कुछ मिल नहीं रहा था। एट लास्ट एक लास्ट कॉल जो होती है उस पर कॉल की जाती है। जिस शख्स को कॉल की जाती है वो थोड़ा सा इनको मशकूक लगता है, सस्पेक्ट लगता है। आखिरकार पुलिस उससे मिलने के लिए जाती है। जिस शख्स के पास पुलिस आती है इन्वेस्टिगेशन करने के लिए उसका नाम फरहान था। फरहान से जब पूछा जाता है कि क्या ये आपके पास डिलीवरी देने आया था, तो आप लोगों ने इसे कुछ किया तो नहीं, आप लोगों ने इससे कुछ मारा तो नहीं? फरहान कहता है मुझे तो कुछ इल्म नहीं, ये तो बंदा चले गया था वापस। आई हैव नो अवेयरनेस। बट उसके बाद पुलिस वापस चले जाती है। लेकिन होता क्या है, फिर रहीस की फैमिली में रहीस के कुछ दोस्त आगे आते हैं। वो कुछ ऐसा बताते हैं कि चौंका देने वाली बात होती है सबके लिए। वो ऐसा क्या बताते हैं? वो ये बताते हैं कि ये जो फरहान था इसकी बीवी और इसका आपस में संबंध था, रहीस का और इसका। ये बहुत बड़ा क्लियर मिल जाता है पुलिस को।
اس کے بعد فرحان کی بیوی آمنہ کو بھی انویسٹیگیشن کی میں بلایا جاتا ہے. انویسٹیگیشن ہوتی ہے اور اس کے فون کی سکریننگ ہوتی ہے. سکریننگ میں یہ پتا چلتا ہے کہ ڈیلیوری بوائے کا سے آلریڈی پہلے سے ہی سمبند تھا, اور جب بات کھل کے سامنے آتی ہے تو بہت سے حقیقات جو ہوتی ہیں وہ بھی سامنے آ جاتی ہیں. جب پولیس ان دونوں کو اریسٹ کر لیتی ہے, اس کے بعد انٹیروگیشن سٹارٹ ہوتی ہے. اس انویسٹیگیشن میں پتا چلتا ہے آمنہ اور رئیس کے 5 مہینے سے آپس میں غلط سمبند تھے. رئیس اس کے گھر آتا تھا لگاتار اور اس کے ساتھ سمبند بنانے کی کوشش کرتا تھا اور کرتا بھی تھا. اسی طرح ہوتا کچھ یوں ہے. 22 اگست کو آمنہ اور رئیس دونوں اپنے کمرے میں ہوتے ہیں اور اسی طرح بہت دیر سے وہ آپس میں کچھ کر رہے ہیں. جو آمنہ ہوتا ہے اس کی جو سسر ہوتے ہیں ان کو کچھ آوازیں آتی ہیں. وہ جب اس پہ انویسٹیگیشن چیک کرتے ہیں تو وہ پاتے ہیں کہ اندر کچھ ہے, کوئی شخص آیا ہوا ہے. وہ آواز دیتے ہیں آمنہ کو. آمنہ چونک جاتی ہے اور آمنہ چونک کے فوراً اس کے بعد رئیس وہاں سے فوراً بھاگ جاتا ہے. بھاگنے کے بعد جو آمنہ تھا, آمنہ لڑکی تھی, اس کا جو سسر تھا اس کو آلریڈی آمنہ پہ پہلے سے ہی شک تھا. اس نے فرحان کو بھی اس بارے میں آگاہ کیا ہوا تھا, لیکن فرحان اس چیز پہ بلائنڈلی بلیو کرتا تھا آمنہ اپنی بیوی پہ. لیکن اس دن پھر اس کے بعد فرحان کو اس کے پتا نے یعنی اس کے ڈیڈ نے یہ کہہ دیا تھا کہ تم آ جاؤ فوراً, اور فرحان نے انسٹرکشن دی. فرحان کو بھی شک ہو چکا تھا کچھ حد تک کہ اس کی بیوی ہے, کچھ اس میں ہے یہ کمی, کچھ ہے یہ مسئلہ. فرحان نے اپنے ڈیڈ کو کہا کہ آپ اس کو باہر بلائیں, اس سے موبائلز وغیرہ لے لیں اور اس کو ایک جگہ بٹھا دیں, اس کو ہلنے نہیں دینا آپ نے. فرحان آنے تک سیم ایسا ہی ہوا, اس کی بیوی بالکل ہلی نہیں, اسی جگہ بیٹھی رہی. اس کے بعد فرحان نے روم میں جا کے وہ جو لڑکا تھا رئیس, اب رئیس کی مسٹیک سب سے بڑی یہ ہوئی کہ رئیس جلد بازی میں اپنا موبائل وہیں بھول گیا تھا. اس کے بعد ہوتا کیا ہے, فرحان نے کیپچر کر لیا تھا آمنہ کو. اس کے بعد فوراً موبائل لیا جاتا ہے اسی کا, رئیس کا, اور فرحان میسیج پہ بات کرنا شروع ہو جاتا ہے کہ تم گھر آ جاؤ, میں آمنہ بات کر رہی ہوں, تم اپنا موبائل لے جاؤ سیفلی. اس ٹائم فرحان چلے گئے, انہیں کوئی شک نہیں ہوا, ایوری تھنگ فائن, گھر کا ماحول بالکل نارمل ہے, تم آ جاؤ. اس کے بعد رئیس گھر آتا ہے اور جیسے انٹر ہوتا ہے تو فرحان اس کو دبوچ لیتا ہے. فرحان اس کو پکڑ کے اندر لے جاتا ہے اور فرحان اپنا سارا غصہ اس پہ نکالنا شروع ہو جاتا ہے. فرحان نے اس کی ایک ویڈیو بھی بنائی جس پہ وہ سب قبول کر رہا ہوتا ہے رئیس کہ میں نے یہ چوری کی, وہ کیا, یہ کیا, وہ کیا. اس پہ ڈکیتی کا بھی سین ڈالنے کی پوری کوشش کی گئی. ایٹ لاسٹ اس کو بھاری طریقے سے مار دیا گیا, ڈنڈے مارے, اس کا کان کاٹا, اس کا جبڑا توڑا, ناک توڑی, اس کا اسکل توڑا. جب وہ مر گیا اس کے بعد اس کو وہاں گراؤنڈ میں لے جا کر ماچس سے پیٹرول, 1/2 لیٹر پیٹرول پہ اس کو جلا دیا گیا, اس کی باڈی کو ختم کر دیا گیا. یہ سارا غصہ فرحان نے نکال دیا اس پہ. ایٹ لاسٹ فرحان واپس آیا اپنے گھر اور فرحان نے کوشش یہی کی کہ یہ بات ختم ہو جائے, کچھ ثبوت نہ رہے. بٹ جو فون کالز کے تھرو یہ سارا ٹریس ہو چکا تھا اور فرحان نے یہ ایکسیپٹ بعد میں کر بھی لیا کہ ہاں اسی نے مارا. اب سوشل میڈیا پہ یہ بات بہت طریقے سے پھیل رہی ہے. فرحان نے سرعام یہ اس بات کا کہہ دیا ہے کہ میں نے ہی اس کو مارا ہے, اور اس کی بیوی آمنہ وہ یہ الزام لگا رہی ہے کہ رئیس اس کو ٹارچر کرتا تھا, وہ اس کے گھر آتا تھا, اس کو تنگ کرتا تھا, جبکہ یہ ساری چیزیں جھوٹ نکلی. اب اٹمپٹ ٹو مرڈر چارج ہو گیا فرحان پہ, بٹ اس کی بیوی اب بھی بہت شاطر ہے. آپ ویڈیو پہ دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے اپنے جان بچانے کے لیے اسے اپنے ہسبینڈ کا بھی خیال نہیں, وہ بس اپنی ہی سوچ رہی ہے, وہ اپنے آپ کو نکالنا چاہ رہی ہے. وہ اب بھی سارا الزام اپنے ہی ہسبینڈ پہ نکال رہی ہے کہ اس نے یہ سارا کیا, اس نے یہ سارا کانڈ کیا. بری چیز کا برا انجام ہوتا ہے, لیکن کسی حد تک اس کی بیوی اب بھی پھنسی ہوئی ہے. یہ بات جو ساری ہوئی اس کا خلاصہ یہی ہے کہ برے کام کا برا نتیجہ ہوتا ہے. اب دیکھتے ہیں آگے
یہ کیس ابھی آگے چل رہا ہے، اس میں آگے اب کیا ہوتا ہے، کیا ان دونوں کو چھوڑ دیا جائے گا یا کیا ہوگا، کیونکہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے غیرت کے نام پہ یہ مرڈر کیا۔ اب یہی ایک سوال ہے۔ اس ایپیسوڈ کو میں آگے کنٹینیو رکھوں گا، مزید بڑھاؤں گا اور اپڈیٹ آپ کو دوں گا کہ آگے اس کرائم میں ہوا کیا، اس ساری مرڈر کا خلاصہ کیا ہوا۔ مجھے اجازت دیجیے گا، اور میرے چینل کو اگر اچھا لگے تو سبسکرائب اور لائک ضرور کیجیے گا تاکہ میں نئی اپڈیٹ آپ کو دیتا رہوں۔ تھینک یو ویری مچ۔